السلام علیکم ناظرین، خیر مقدم ہے آپ کو عوام کی آواز میں. میں ہوں آپ کا میزبان یاسین وانی. ناظرین جو بھی اس چینل پہ نئے ہیں وہ چینل کو سبسکرائب کرے تاکہ آنے والے جو بھی اپڈیٹس ہوں گے وہ آپ تک ہر وقت. برا ماتا کی جے، برا ماتا کی جے، وندے محترم، برا ماتا کی جے، وندے محترم، برا ماتا کی جے. آز آئی یور مے کر لہرو یہ جھنڈ اہس ام بروٹ تو بس کر آج کھو سری نگر مے لہرو یہ جھنڈ یہ اس بہترین مے آز گھنٹہ گھر مے اس کر لہرو جھنڈ نت دے آج لہرو جھنڈ پہ تو جھنڈ لہرو تمہیں کھسو اس لہرو تک جھنڈ آج راہل گاندھی تمہیں ون اس یور یہ کہین کیا تمہیں ون اس یور کرو واپس کرو نیس پہ واپس کیا سہ کرو نیس واپس تمہیں جو پکن بروٹ کہین آج کیا یہ پن دیش تم آزاد گوت ہندوستان آزاد گوت توے جو 7 جنوری